دل سے اتر جائے آبادی سن رہیو پیا کے من جو بھائے سوہاگن وہی ہے اور دل سے اتر جائے آبھاگن پتی کے من تب تب بھاؤگی جب پتی کے بتائے ہوئے راستے پہ چلو گی پتی سے کوئی وپریت کام نہیں کرو گی اور ایک بات کہیں رنکو الگ ہو گئی ہے اگر پتی پردیس میں نوکری کر رہا